السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدا ناراض کر بیٹھے یہ ہم سب کیا کر بیٹھے, بہت پرواز کر بیٹھے. خدا ناراض کر بیٹھے یہ ہم سب کیا کر بیٹھے, خدا ناراض کر بیٹھے. بہت مصروف رہتے تھے, ہواؤں پر حکومت تھی, تکبر تھا کہ طاقت تھی, بلا کی بادشاہی تھی. سبھی مصروف تھے ایسے کہ ایک ہستی بلا بیٹھے, سبھی مصروف تھے ایسے کہ ایک ہستی بلا بیٹھے. مگن تھے اپنی دنیا میں, سبھی بے خوف رہتے تھے. مگن تھے اپنی دنیا میں, سبھی بے خوف رہتے تھے. کوئی بے فکر رہتا تھا, کوئی تختوں پہ بیٹھا تھا, کوئی تختوں پہ بیٹھا تھا. کوئی خوابوں میں رہتا تھا, کوئی ماضی میں بٹکا تھا. کوئی تدبیر کرتا تھا, کوئی تصویر کرتا تھا. پھر ایک ایسی وبا پھیلی ہواؤں میں فضاؤں میں, سب کچھ تھم گیا. مالک خدا تیری خدائی میں, ابھی بھی وقت ہے لوگو اسے راضی کرو. لوگو ابھی بھی وقت ہے لوگو اسے راضی کرو. لوگو وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے, وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے, وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے, وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.